بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. میں سب سے پہلے ان تمام بھائیوں اور دوستوں بزرگوں کا دل کی گہرائیوں سے مشکور ہوں شکر گزار ہوں کہ آپ ہمارا غم بانٹنے کے لیے کل سے اتنی بڑی تعداد میں آ رہے ہیں اور آج میرے بیٹے کے جنازے کی شرکت کے لیے بھی آپ سب تشریف لائے ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ اگر 40 مومن کسی کے جنازے کی گواہی دیں کہ وہ نیک آدمی تھا تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرماتے ہیں. آپ میں سے بہت سارے لوگ میرے بیٹے کو اچھے طریقے سے جانتے تھے. کیا آپ گواہی دیتے ہیں کہ وہ اچھا انسان تھا؟ اس کے اگلی منزلوں کی آسانی کے لیے دعا فرمائیں. دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس کی ماں، اس کی دادی، اس کے چاچا، تمام رشتہ داروں کو، پورے خاندان کو صبر جمیل عطا فرمائیں. ہمارے پورے خاندان میں اس کے ساتھ کا کوئی بچہ نہیں تھا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور حدیث مبارکہ ہے کہ اگر کوئی حادثاتی موت کا شکار ہوتا ہے تو وہ شہید ہے. میرا پیارا بیٹا حمزہ، محمد حمزہ طارق، ایک کمال کا ڈرائیور تھا. 7th ایونیو پہ ایک موٹر سائیکل کو بچاتے ہوئے کھمبے سے اور فٹ پاتھ سے ٹکرایا. آپ دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کا درجہ عطا فرمائے. میری آپ سب سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صبر دے، آپ کو اجر عظیم دے، اس کے درجات کو بلند فرمائے. ایک انتہائی نیک بچہ تھا، انتہائی فرما بردار بچہ تھا. سب اپنے اولاد کی تعریف کرتے ہیں لیکن اس کی تعریف اللہ تعالیٰ کے فضل سے سارا زمانہ کرتا تھا. اللہ تعالیٰ اس کی اگلی منزلوں میں اپنی رحمتوں کے سائے میں اسے رکھے. آج اس کی قبر میں پہلی رات ہے، بہت مشکل سفر ہے، اس کے لیے دعا فرمائیں. جزاک اللہ. اگر رش بہت زیادہ ہے، اگر آپ اجازت دیں یہاں پہ شاید چھوڑا بچانا ممکن نہ ہو. اگر آپ ناراضگی کا اظہار نہ کریں، آپ نے اس کی زندگی کی خوبصورت چہرے دیکھے ہیں، ابھی وہ سے بھی زیادہ پیارا لگ رہا ہے. لیکن میں آپ سب کو دعا منا کے کہتا ہوں، اللہ کی امانت تھی، اللہ نے واپس لے لی، ہم اللہ کی رضا میں راضی ہیں. ان اللہ ان اللہ راضی ہوں. سارا راستہ کلیئر کریں گے تو ہم ایمبولینس میں جانیں گے. مہربانی کریں گے، روڈ والا راستہ کلیئر کر دیں، بڑی مہربانی. بھائی
زندگی کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما، قبر کی منظریں آسان فرما،